अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अब की जो वीडियो है उसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कांग्रेस मिनिस्ट्रीज़ 1937 से 1939 तक जो रहीं, जो उन्होंने यहाँ पे हुकूमत की हिंदुस्तान के प्रोविंसेस में, तो उनका जो रोल है वो हम डिस्कस करने जा रहे हैं। अब 1935 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, इंडियन गवर्नमेंट ने एक एक्ट पास किया, एक नया कानून लेके आए, यानी हिंदुस्तान का दस्तूर लेके आए। उस दस्तूर के अंडर उन्होंने कुछ इलेक्शंस करवाए, यानी प्रोविंसेस में इलेक्शंस करवाए थे, सूबों में इलेक्शन करवाए थे। तकरीबन 11 सूबे थे हिंदुस्तान के उस वक्त। उन 11 सूबों में जब इलेक्शन हुए और उनका रिज़ल्ट आया, उस रिज़ल्ट में कांग्रेस जो है उसको मौका मिला 8 सूबों के अंदर अपनी हुकूमत बनाने का। तो उसको ज़्यादा सीटें मिली तो ज़ाहिर है उसने हुकूमत बनानी थी। जब हुकूमत बना ली गई हिंदुस्तान के 8 सूबों में, 11 में से कांग्रेस ने अपनी हुकूमत बना ली, तो उसने ऐसी पॉलिसीज़ बनाई जो पॉलिसीज़ हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए नुकसानदेह थी, यानी उनको जो है वो नुकसान हो रहा था। बहुत सारे ऐसे इवेंट्स या इंसिडेंट्स जो हैं वो बढ़ गए थे, जो हिंदुओं और मुसलमानों को एक दूसरे से दूर कर रहे थे, यानी एक गल्फ क्रिएट हो रही थी, एक खलीज बन रही थी हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान उन पॉलिसीज़ की वजह से, कांग्रेस की। तो सबसे पहले जो कांग्रेस की पॉलिसीज़ थी उनमें उनका जो इम्पैक्ट हुआ या जो पॉलिसी बनाई गई वो थी हिंदू मुस्लिम वायलेंस की। तो कांग्रेस ने हद्दुल मक़दूर कोशिश की कि हिंदू और मुसलमानों की जो वायलेंस है, ये जो कम्युनल वायलेंस है, ये जो दो कम्युनिटीज़ में वायलेंस है वो इंक्रीज़ हो जाए। और ऐसा ही हुआ कि बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट्स हुए जिसमें हिंदू मुस्लिम वायलेंस जो है वो इंक्रीज़ हो गई, बढ़ गई थी। उसका जो लेवल है वो बढ़ गया था। यानी कांग्रेस के जो गुंडे थे या जो हिंदू थे, जो शिद्दत पसंद हिंदू थे, वो ऐसी कार्रवाइयाँ करने लग गए कि जो वायलेंस है वो इंक्रीज़ हो गई, यानी बढ़ गई थी। तो ये पहला कांग्रेस का स्टेप है कि वायलेंस को इंक्रीज़ कर दिया, और यही इम्पैक्ट है आने वाले वक्त में जो जो मुसलमानों की लाइफ्स पे हुआ, यानी जो हिंदुस्तान के मुसलमान थे उनकी ज़िंदगियों पे इसका बड़ा अहम असर हुआ था, और उन्होंने आने वाले वक्त में अपने लिए एक मुल्क भी डिमांड किया था। अच्छा, फिर जो दूसरा हमें नज़र आता है कांग्रेस मिनिस्ट्रीज़ की तरफ से स्टेप, वो है राइट्स को स्नैच कर लेना, यानी छीन लेना। यानी हिंदुस्तान के जो मुसलमान थे उनके जो राइट्स थे, जो पॉलिटिकल राइट्स थे, जो उनके इकोनॉमिक राइट्स थे, जो उनके सोशल राइट्स थे, जो उनके रिलीजियस राइट्स थे, वो उनसे छीन लिए गए। यानी हद्दुल मक़दूर कोशिश की गई कि मुसलमानों को उनके राइट्स ना मिलें। तो ये जो राइट्स को छीन लेना है, ये पॉलिसी है, ये भी बड़ी अहम साबित हुई मुसलमानों को दूर करने में हिंदुओं से। यानी मुसलमान जो हैं वो अपने लिए अलग मुल्क मांगने की तरफ चले गए ऐसी पॉलिसीज़ को देखते हुए कि कांग्रेस जो है वो अगर यहाँ से अंग्रेज़ चले जाएंगे तो फिर क्या होगा हमारे साथ। अंग्रेज़ों के होते हुए कांग्रेस ये कर रही है, तो अंग्रेज़ों के जाने के बाद मुसलमानों के साथ क्या होगा हिंदुस्तान में रहते हुए। तो स्नैच किए राइट्स मुसलमानों के, ये उसकी पॉलिसी थी 1937 से 1939 के ड्यूरिंग। फिर देखते हैं हम जो तीसरा पॉलिसी है वो एलिमिनेशन ऑफ उर्दू लैंग्वेज। कांग्रेस ने उर्दू लैंग्वेज को रिप्लेस कर दिया। जिन सूबों में उसकी हुकूमत थी वहाँ पे जो ऑफिशियल लैंग्वेज है, सरकारी ज़ुबान है, उसको हिंदी को बना दिया गया। तो ये जो पॉलिसी है, इससे मुसलमानों ने ये फील किया, महसूस किया कि उनकी जो लिंग्विस्टिक आइडेंटिटी है, जो उनकी ज़बान की शनाख्त है, वो ख़तरे में पड़ गई है। यानी कांग्रेस जो है वो ज़बरदस्ती मुसलमानों की लैंग्वेज के दर पे है, यानी उसके अगेंस्ट हो गई है और उसको वो ख़त्म करना चाहती है। तो ये जो पॉलिसी है कांग्रेस की, ये भी नेगेटिव एलिमेंट था उनकी पॉलिसी में कि उन्होंने मुसलमानों की जो ज़ुबान की शनाख्त है वो उनसे छीनने की कोशिश की। अच्छा, फिर जो मुस्लिम लीग है उसको भी ख़त्म करने की कोशिश की। यानी जब वो इलेक्शन के रिज़ल्ट आए 1937 के, तो जो मुसलमान जो हैं वो मुस्लिम लीग के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन जीते थे, कुछ सीटें मुस्लिम लीग जो है वो जीती थी, तो उनको परसुएड किया गया, उनको लालच दिया गया कि अगर आप मुस्लिम लीग को छोड़ के कांग्रेस को ज्वाइन कर लेते हैं तो आपको हम ये मिनिस्ट्रीज़ देंगे या ये पोर्टफोलियोज़ दिए जाएंगे, ये आपको ओहदे दिए जाएंगे। तो उनको जो है वो मुस्लिम लीग से निकालने की कोशिश की गई
تاکہ مسلم لیگ کا جو وجود ہے وہ ختم ہو جائے اور مسلمانوں کی جو ریپریزنٹیٹیو جماعت ہے اس کا وجود جو ہے وہ ختم کر لیا جائے. تو یہ ان کی جو ایفرٹ ہے کہ جو مسلمانوں کے لیڈرز تھے جو انہوں نے سیٹیں حاصل کی تھیں ان کو کانگریس میں شامل کیا جائے, تو اس پالیسی کا بھی نیگیٹو امپیکٹ ہوا تھا. اچھا, پھر جو ایک اور پالیسی ہے وہ انٹرفیرنس ہے ایڈمنسٹریشن میں, یعنی انتظامی معاملات کے اندر بھی کانگریس نے انٹرفیئر کیا. انتظامی معاملات جیسے کہ جو بھی انتظامیہ ہوتی تھی ان کو لیٹر لکھے جاتے تھے کانگریس کی طرف سے کہ اگر کوئی آفیشیل آپ نے انیشیٹو لینا ہے تو کانگریس کے جو لیڈرز ہیں اس ایریا کے ان سے آپ کو ڈسکس کرنا ہوگا. خاص طور پہ جو جوڈیشری تھی ان کو یہ لیٹر لکھے گئے کہ کچھ خاص جو کیسز چل رہے ہیں ان کا فیصلہ خاص کیا جائے, یعنی فیور میں کیا جائے, جو کانگریس کے لوگ ہیں یا ہندو ہیں ان کی فیور میں کی جائے. تو یہ جو انٹرفیرنس ہے جو خالص انٹرفیرنس ہے یہ بھی مسلمانوں کو ہندوؤں سے دور کر گئی. ایسے اچھا, پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایک اور پالیسی تھی وہ نیشنل اینتھم بنانے کی تھی, یعنی بندے ماترم کو نیشنل اینتھم کا درجہ دے دیا گیا, یعنی وہ بنا دیا گیا تھا. اچھا, اس جو اینتھم ہے بندے ماترم کے اندر مسلمانوں کا نیگیٹو امیج پیش کیا گیا ہے, انہیں یہاں پہ فارنر کے طور پر پیش کیا گیا ہے اور ان کو یہاں سے نکالنے کا کہا گیا ہے. یعنی یہ جو انن مات ناول ہے وہاں سے لیا گیا ہے بندے ماترم کا یہ جو گیت ہے. تو یہ مسلمان جو ہیں وہ انہوں نے اس بات پہ احتجاج کیا, قائد اعظم نے احتجاج کیا کہ آپ ہندوستان کے مسلمانوں کو کیوں نکال رہے ہیں اس معاملے سے, یعنی یہ جو ترانہ ہے یہ مسلمانوں کی فیور میں نہیں ہے, تو یہ ہندوستان کا ترانہ نہیں ہو سکتا. تو یہ چیز بھی, یہ پالیسی بھی نیگیٹو رہی اور مسلمانوں کو دور کر دیا ہندوؤں سے. اچھا, پھر ایک اور اہم جو سٹیپ لیا کانگریس نے وہ یہ تھا کہ جو ٹرائی کلر فلیگ تھا, یعنی جو کانگریس کا فلیگ تھا اس کو ہی نیشنل فلیگ کا درجہ دے دیا گیا. یعنی جہاں جہاں سرکاری عمارتیں تھیں وہاں پہ 2 فلیگ لہرائے گئے, ایک برٹش فلیگ یعنی وہ جو یونین جیک تھا, جو برٹش فلیگ تھا وہ یونین جیک کہلاتا تھا, وہ لہرایا گیا, ساتھ ہی اس کے کانگریس کا فلیگ تھا. مسلم لیگ کا فلیگ کہیں بھی آپ کو نظر نہیں آئے گا ان ایریاز میں جہاں جہاں کانگریس کی حکومت تھی. تو یہ شو کیا گیا کہ 2 ہی پارٹس ہیں ہندوستان کے اندر, ایک کانگریس ہے اور دوسری برٹشرز ہیں. تو یہ پالیسی بھی ہندوستان کے مسلمانوں کو پسند نہیں آئی کہ آپ ہندوستان کے مسلمانوں کو نکال رہے ہیں ہندوستان کی جو پولیٹکس ہے اس کے اندر سے. اچھا, پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ریلیجیس کسٹمز تھیں مسلمانوں کی اس میں انٹرفیئر کیا گیا. مسجدوں کے باہر جو ہیں وہ باجے بجانا شروع کر دی, یعنی نماز کے اوقات کے دوران خاص طور پہ جو جب عید کا موقع آتا تھا تو سیکشن 144 نافذ کر دیا جاتا تھا. اس سیکشن کے انڈر جو ہے وہ 4 سے زیادہ لوگ ایک جگہ اکٹھے نہیں ہو سکتے, تو مسلمان جو ہے عید کی نماز بھی نہیں پڑھ سکتے تھے. خاص طور پہ جو بڑی عید تھی وہاں پہ مسلمانوں نے قربانی کرنی ہوتی تو گائے کی جو ذبح ہے اس پہ بھی پابندی لگا دی جاتی تھی, مسلمانوں کو قتل کیا جاتا تھا اس میں. تو مسلمانوں کے جو ریلیجیس میٹرز تھے اس میں بھی یا کسٹمز تھیں اس میں بھی انٹرفیئر کیا گیا. یہ چیز جو ہے وہ مسلمانوں کو ایک الگ ملک حاصل کرنے کی طرف لے کے گئی آنے والے وقت میں. اچھا, پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ایجوکیشن کی اسکیم شروع کی گئی جس کو ودیا مندر اسکیم کہا جاتا ہے. اس اسکیم کے انڈر جو ہے وہ مندر کے اندر تعلیم دی جاتی تھی پرائمری لیول تک, یعنی چھوٹے بچوں کا جو مائنڈ ہے وہ بت پرستی کی طرف لے کے جایا گیا ودیا مندر اسکیم کے تحت. اچھا, اس کے بعد ایک اور اسکیم انٹروڈیوس کروائی گئی, ایجوکیشن کی اسکیم تھی جس کو واردا اسکیم کا نام دیا جاتا ہے. یہ ڈاکٹر ذاکر نے تیار کی تھی کانگریس کے لیے. خاص طور پہ جو کانگریس کی آئیڈیالوجی تھی وہ امپلیمنٹ کی گئی یا وہ ہندوستان کے جو لوگ ہیں ان کے مائنڈ میں یہ چیز ڈالی گئی اس پالیسی کے تحت. اچھا, پھر جو ہے وہ میس موومنٹ کی گئی, یعنی کہ دنیا جو لوگ تھے ہندوستان کے ان سے کانٹیکٹ کیا گیا اور کانگریس کی طرف مائل کرنے کی کوشش کی گئی. مسلم لیگ کو جو ہے وہ نگیٹ کیا گیا. تو یہ چند ایک پالیسیز تھیں جنہوں نے مسلمانوں کو کانگریس سے اور ہندوؤں سے دور کیا اور انہوں نے آنے والے وقت میں جو ہے وہ الگ ملک ڈیمانڈ کیا. تو جب کانگریس منسٹریز ختم ہوئی 1939 میں تو مسلمانوں نے ڈے آف ڈیلیورنس منایا, یعنی شکرانے کا دن منایا اور دعائیں کی گئیں اور اللہ کا شکر ادا کیا گیا کہ یہ حکومت جو ہے وہ ختم ہوئی. تو یہ چند ایک پوائنٹس تھے کانگریس منسٹریز کے. امید کرتا ہوں آپ نے اس سے استفادہ کیا ہوگا.